بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الساعات وفي كل ساعات وليا وحافظا وقائدا وناصرا دلیلم مائنن حتی تسکنہو ارزکتاوان وطمتیاہو فیہا طویلا یا ربا محمد و آل محمد اچل فرجا قائم آل محمد اللہم سخر لی قلوب کل مخلوقات یا توابا بحق یا شمس الہ مکلمو یا مکلب القلوب یا مسافر شام آدرکنی فی سبیل اللہ خدایا بحق الحسین ذکر حسین علیہ السلام دی اس مجلس نو قبول فرما مالک اللہ بانیان مجلس منتظمین مجلس معاونین مجلس حاضرین مجلس دے عزت رزق بخت اچ بے بہا اضافہ فرما سارے آمین آکھو الہی سن رزق شعور عطا فرما اللہ سن آل محمد دی معرفت عطا فرما بڑا پورا شوق جا دور کریم اللہ ہر عزت دار دی عزت محفوظ فرما محرم قریب ہے ہر مومن ہر عزدار ہر ماتمی دل نال روح نال آمین آکھے کریم اللہ عرش فرش تے جتھے جتھے نواب کربلا دے ذکر دا اہتمام ہونے مالک انہ جگہ دیوی حفاظت فرمائے عزداران ماتمیان مداخان مالک ہر کسے دی محافظت فرما توڑے کان بہت بڑی دعا پہ منگدان آمین اپنی اپنی غرض اور ضرورت دے تحت آکھ لینا کریم اللہ جڑے مومن ازدار کرزدارن امام علی ابن موسیٰ رضا دے خزانے چھو اتنا وسیع رزق عطا فرما اپنے کرز ادا کر سکتا الہی لکھاں کروڑاں دعاواں دی اکو دعا اکو التجا ہر دل دی صدا بانیے فرش عزا وارث خون حسین شہنشاہ معظم بقیت اللہ ہلازم حجت دوراں ضرورت زمانہ اللہ ولی العصر بادشاہ دے ظہور اچ تاجیل فرما دعا مندی قبولیت وست صلوات باواز بلند تلاوت فرما ہمیشہ ہی کوشش کردہ ہونا فرمان معصوم تو نوکری دیکھتا ہوں اید وچی مجلس ہے بات نہ تھوڑی نہ میری معصوم دیکھتا ہوں ماشاءاللہ اس علاقے دا پورا مجمع میرے سامنے لائق لوگ بیٹھے ہو اس گل نو منجا کے نہ جانا ایتھے محفوظ کر کے نال لے جانا بندے معصوم تے سوال کیتا مولا گناہ کیا ہے آئیے بسم اللہ
भाई असगर खान साहब इजाजत है जनाब, तवज्जो है जी, मुझे देखे आप। मौला गुनाह क्या है, गुनाह क्या है, मौला गुनाह क्या है, कायम दी कचहरी ये गाजी दा पहरा है जिथे मैं खड़ा। मैं अगले सफर तक तेन दुआ करता जावा अगर इस गल इत महफूज कर लो। मौला गुनाह क्या है, मासूम ने मुस्कुरा के फरमाया याद रखना अकल के होते हुए हम 14 की मारिफत का ना होना ही गुनाह है। चौदह की मारिफत का ना होना ही गुनाह। मैं पाक मिंबर ते खड़ा जाकरी मनान वास्ते नहीं, देर बाद हाजरी हुई है माने, बड़े रोशन चेहरे नजर आ रहे हो, लफ्सां दी मेरी जाकरी है ते लफ्सी मैं चंद तीन हदिया करने ने। जे खिल गए हो ते मैं 17 पढ़दा, अल्लाह की अमानत है ये हैदर की विलायत, याद रखा है, मुंह मुलाजे दी दाद कोई दाद नहीं, मेरिट ते दाद होवे तेरी इज्जत नु करोड़ सलाम पेश करके जा। अकीदत नाल पढ़न दा आदि हां, अल्लाह की अमानत है ये हैदर की विलायत। हुसन भाई असगर भाई चौथी सत्र में माने चां पढ़नी है जो दूसरी ते खिले चेहरे नजर आए, अल्लाह की अमानत है ये हैदर की विलायत, अल्लाह की अमानत में खयानत नहीं होती। बंदा नहीं अली दा इश्क बोलता नजर आवे, पिछले पिछले तवज्जो कराए, अल्लाह की अमानत है ये हैदर की विलायत, अल्लाह की अमानत में खयानत नहीं होती। मजमा नहीं कौम बोले, तुम दुश्मन हैदर से कभी रखना न ताल्लुक, क्यों, इस जुर्म के मुजरम की जमानत नहीं। जिना हाथ उठे किसी का मोहताज ना होवे, कुरान पढ़ो हैदरी, क्या मयार है यार, इस जुर्म के मुजरम की एक लफ्ज़ है इज्जत, की लफ्ज़ है इज्जत, इज्जतदार लोग बैठे हो, हूँ मैं ते अपने मिजाज नाल ही नौकरी करनी है। लफ्ज़ है इज्जत अरबी जुबान का लफ्ज़ है, माना की एदा, ताजीम, बुजुर्गी, बड़ाई, एहतराम, कोई बैठे, एक लफ्ज से आबरू, आबरू फारसी जुबान का लफ्ज है, आप चमक रू चेहरा, आबरू यानी चमक वाला चेहरा, थोड़ा बोलो लेकिन उतना बोलो जितनी समझ आ रही। इज्जत अरबी जुबान का लफ्ज, आबरू फारसी जुबान का लफ्ज, कोई तो बैठा जो लफ्सों का भी खरीदार है, अपने लफ्सों का मैं जिम्मेदार हाँ। इन दोवें लफ्सों की मैं तशरीह कर लगा एक एक लाइन, पढ़े लिखे नौजवान मेरी बात को तोहफा समझ के नाल ले जाना। इज्जत एहतराम ताजीम बुजुर्गी बढ़ाई आबरू आप चमक रू चेहरा चमकता हुआ चेहरा चमक वाला चेहरा जेड़ी दुनिया किसे दे वस्फां दी वजह तो करे उसनु इज्जत दे।
ਮਾਈ ਕਸੀਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਐਸੀ ਗੱਲ ਤੇ ਬੋਲੋ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਾਂ। ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਸਫਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਰੇ ਉਸਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਆਦੇ ਨੇ। ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲ ਦਾ ਮੁੱਲ ਤਾਰੇ? ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਬਾਤਨ ਵਿੱਚ ਲੁਕੀ ਹੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਨੁਮਾਇਆ ਹੋਵੇ ਉਸਨੂੰ ਆਬਰੂ। ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਆਬਰੂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਸੀਦਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਫਜ਼ਾਇਲ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪੂਰੀ ਮਜਲਿਸ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਹ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੈਂ ਖਲੋਵਾਂ ਅਤੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਾ ਦਿਆਂ। ਤੂੰ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ? ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਹੈ, ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਆਬਰੂ, ਆਬਰੂ ਹੀ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਅਗਰ ਵਸੂਲ ਕਰੋ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਰਾਸੂ ਹੈ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਜਨਾਬ ਦੀ। ਤੌਸੀਫ਼ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ੋਂ ਕੀ ਲਫ਼ਜ਼ੋਂ ਕੀ ਆਬਰੂ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦਾ। ਨਸਲੋਂ ਕੀ ਬੋਲੋ? ਆਬਰੂ ਹੈ, ਆਬਰੂ ਹੀ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ ਹੈ। ਲਫ਼ਜ਼ੋਂ ਕੀ ਆਬਰੂ, ਨਸਲੋਂ ਕੀ ਆਬਰੂ? ਸੁਣ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ, ਬੋਲ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ, ਆ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ, ਜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਦੂਰ ਦਾ ਮੁਸਾਫਿਰ ਆ, ਤੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆ। ਅਗਰ ਅਲੀਯੁਨ ਵਲੀਉੱਲਾਹ ਪੜ੍ਹਤੇ ਹੋ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਹੋ ਤੋ ਵਾਜਬਾਤ ਕਭੀ ਤਰਕ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ! ਯਹ ਬਾਤ ਮੈਨੇ ਕਿਉਂ ਕੀ? ਯਹ ਬਾਤ ਮੈਨੇ ਇਸ ਲਈ ਕੀ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਮੋਮਿਨ ਕੀ ਮਿਹਰਾਜ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਨਮਾਜ਼ ਮੋਮਿਨ ਕੀ ਮਿਹਰਾਜ, ਸਜਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਕੀ ਮਿਹਰਾਜ, ਸਜਦੇ ਮੇ ਸਾਹਿਬੇ ਮਿਹਰਾਜ, ਮਜਲਿਸ ਮੁੱਕੇ ਤੇ ਕੱਲਾ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚੀ ਉਸਕੀ ਪੁਸ਼ਤ ਪੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਆ ਜਾਏ ਤੋ ਵੋ ਕੈਸੀ ਮਿਹਰਾਜ ਹੋਗਾ। ਸਲਾਮ ਹੈ ਯਾਰ ਭਾਈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਈ, ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ। ਲਫ਼ਜ਼ੋਂ ਕੀ ਆਬਰੂ ਹੈ, ਨਸਲੋਂ ਕੀ ਆਬਰੂ ਹੈ। ਆਬਰੂ ਅਗਲੀ ਪਹੁੰਚਾਵਣ ਲੱਗਾ, ਖਿਲੇ ਹੋਏ ਚਿਹਰੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਣ ਤੇ ਮੈਂ ਅਗਲੀ ਆਬਰੂ ਦੱਸਾਂ। ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਦਾ ਸਰ ਸਜਦੇ 'ਚ ਪੁਸ਼ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਪਿਆਦਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੋਸ਼ ਪਰ ਹੈ ਬਤਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਸਮਝੋ
حق ادا کر دیتا تسا لفظوں کی آبرو بولو تھوڑا جا نسلوں کی مولا میری مدد فرماؤ میں مانا ہمدانی دے بہت بڑے مرکز وچ کھلو کے عزاداراں نوں نفیس جا شعر ہدیہ کرا جس بندے نوں شاعری دا پتا ہے جس بندے نوں قصیدے دی شکل دا پتا ہے بھائی قصیدہ بھی کوئی شے ہوندی ہے او بندہ ایک بولے میں نوکراں میں نوکراں لفظوں کی آبرو اچھا میں نوکری کر دینا پھر پڑھ دینا جناب شبیر دوش پر ہے بسم اللہ کریے جی مالک تھوڑی ساری نوکری قبول فرماو اللہ تھوڑی عزت رزق بخت وچ اضافہ فرماو ادب نواز بندے ذرا چہرے تے رونق لیاؤ تے ایسے لفظ بھی سنن دی عادت پاؤ شعور نو بیدار کرو شعور نو ڈویلپ کرو اور تھوڑے تے کرم ہے حسین دی ماں دا دنیا جان دی ہے مانا ہمدانی ڈی جی خان نو عزاداری دے حوالے نال خوش آمد نہیں کر رہا نہ خوش آمدی ذاکری دا میں قائل ہاں لفشن آس بندے سر چاہو لفظوں کی آبرو نسلوں کی آبرو سجدوں کی آبرو بغیر وضاحت دے میں شعر پڑھنا چاہنا تے میں پیادا وہ جو جبین ہو رہے پہ چھوٹا جا ذاکرہ دعوے شعوے میں نہیں کدھی کیتے لیکن تھوڑا ایک میار ہے تھوڑا ساڑا ازل تو رشتہ ہے کتنے سارے کیمریاں دی زد اچھ کھلوتا گل بیٹھ کچھ نہیں گل کسے ڈیرے چھ نہیں گل کسے گلی دی نکرتے نہیں قوم ہون دا ثبوت دینا کیمرے والے بھائی ذرا پورے پنڈال میں کیمرہ گھمانا علی نصیبوں نے لفظوں کی آبرو نسلوں کی آبرو سجدوں کی آبرو عشقوں کی آبرو ہے آؤ علی تھوڑے چہرے تے نظر آوے ببانگے دو حل مانا ہمدانی دے مرکزی ادا خانے کھلو کے کھلے چہرے انو نال رلا کے علی عمران چیلنج کر کے پیادہ یاد رکھنا سرور کی خم پہ محنت اسی نام پہ بندہ یار جندہ ہاتھ نہ لیتے اس نہیں چاہیا ہاتھ اچھا کر کے پورا ڈی جی خان بولے علی حق سلامت رہو لفظوں کی آبرو نسلوں کی آبرو میں ساری رات بھی پڑھوں تو میں یہی پڑھوں گا عشقوں کی آبرو ہے اگلی آبرو واسطے چہرے کھلاؤ تے میں گل کر پیادہ سرور کی خون پہ محنت اسی نام پہ بچی ہے نبیوں کو بھی نبوت اسی شرط پہ
اللہ تھانو حیاتی والا ماتمی فرزند عطا فرماوے۔ میں ہر ویلے متلاشی رہنا ایسیاں گلاں دا، لگی دا میں ذمہ دار نہیں۔ جس بندے باہر نکل کے ڈسکس کرنی ہے نا، وہ بڑے دیر بعد علی عمران نو سدیا تے پتہ نہیں کی پڑے، معافی، میں اس بندے دے مزاج دا ذاکر ہی نہیں۔ کون ایڈے مجمع چ جڑا ایسی گل دا مل دے وے؟ شب معراج، شب معراج خدا نے یہ پیمبر سے کہا، اسم جب جسم میں ڈھل جائے علی ہوتا ہے۔ شاباش انہاں نوجواناں دے، شاباش، ہاتھ اچا کر کے نوجوان بولو حیدر۔ لفظوں کی آبرو، شیر اگے پڑھیے، ساتھ دیندے ہو؟ میں سیالکوٹ پڑھدا پیا آئی، پتر جیون قبلہ شوکت رضا شوکت صاحب دے، شاعر دا ایک اپنا مزاج ہوندا ہے، دعا فرما رہے ہو مینوں، انہاں نے نقد شیر لکھ کے نا، یعنی پیچھے بیٹھے ہیں شیر لکھ کے، تو انہاں آخیا علی عمران اپنے قصیدے چ شیر میری طرف شامل کر لے۔ مولا میرے حاضر ناظر ہیں، 14 دی کچہری چ کھلوتا، کی منظر ماحول بنے پھر اس شیر تے ملک دے ہر ممبر تے، ایتھو کتنی خیرات لبدی ہے، اے میری تے لفظاں دے مقدر دی گل ہے۔ انہاں آخیا علی عمران ذرا اے آبرو سنا نا زداراں، اے آبرو کیسی ہے؟ اے بندے دا ذہن مجلس سے چوے تے کیویں نہ مسکراوے۔ لفظوں کی آبرو، نسلوں کی آبرو، سجدوں کی آبرو، اشکوں کی آبرو، نبیوں کی آبرو، انہاں فرمایا اے آبرو سنا، آخری حلالی تک تائید دا حق ادا کرنا۔ میں آخیا کیڑی آبرو سناوا؟ انہاں فرمایا بیٹی رسول کی ہے شجاعتِ حیدر، کہ ذوالفقار سے نیزے سے تیر سے مارے۔ علی نے اتنے نہ مارے تمام جنگوں میں کہ جتنے پاک نبی نے غدیر سے مارے۔ غدیری چہرہ، غدیری چہرہ کھلیا نظر آوے، چاچے نو جگا دیو، چاچا ستا پہ تھوڑے کون بہ کے۔ علی نے اتنے نہ مارے تمام جنگوں میں، ورلڈ اچ میری پہچان بنے ایک قصیدہ، ورلڈ اچ، اور بالکل ایک نویں زاویے نال میں غدیر پڑے۔ اج 13 ذوالحج ہے، 4 دن بعد غدیر، بجے چہرے نال گل غدیر دی نہیں سنی دی، ہاں معذرت نال، بجے چہرے نال غدیر نہیں سنی دا۔ ذاکر نو انج آکھو بھی بھائی ساڈا موڈ نہیں، تو کوئی ہور موضوع پڑھ لے، مگر نہ جے ذاکر غدیر پڑھے تے تھوڑے چہرے گلاب دے پھل دی طرح کھیڑے نظر آویں۔ اور قبلہ درجات بلند من شہید محسن نقوی صاحب دے، انہاں دی دھرتی ہے بھائی، کیسے کیسے لوگ اس دھرتی نے پیدا کیتے ہیں۔ میں عظیم عزادارن کھلوتا اور پر امیداں، جیسا ماحول ملک چ بنے ہیں، مانے چسنا دا ماحول بن سی۔ پہلا اور آخری حج ختمی مرتبت دی واپسی مقام میں خم غدیر پلانے دا ممبر، نویں نکور حاجی۔ شاباش نوجوان، نوجوان، نوجوان تھوڑا جہا تامن کرے بھائی، نویں نکور
ਹਾਜੀ, ਜ਼ੀਰੋ ਮੀਟਰ ਹਾਜੀ, ਅਪਲਾਈਡ ਫਾਰ ਹਾਜੀ, ਕਲਫ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਤਵੱਜੋ ਹੈ। ਲਓ ਜਿਹੜੇ ਉਰਦੂ ਅਦਬ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਲੁਤਫਅੰਦੋਜ਼ ਹੋ ਸਨ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਚਲੋ ਛੜੀ ਦੁਆ ਹੀ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ। ਸਲਮਾਨ ਆਪਣੇ ਪੀਰ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਸੁਣ ਕੇ ਡੇਰੇ ਆ ਲਿਓ, ਗਦੀਰ ਵਾਲੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਭੱਜ ਪਿਆ। ਦੇਖੇਂਗੇ ਆਪ ਨਮਾਜ਼ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਵੇਖਣ ਨਾਲ ਨਮਾਜ਼ ਬਾਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣਾ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ। ਸਲਮਾਨ ਦੌੜ ਪਿਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੌੜ ਕੇ ਸਲਮਾਨ ਕੀਤੀ ਉਹ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ, ਮਸ਼ਰਕ ਸੀਨੇ ਸੇ ਸੂਰਜ ਕੋ ਜਿਸਨੇ ਉਗਾਇਆ, ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕਮੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕਿਆ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜੋ, ਹੈਦਰੀ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਭਾਈ, ਆਬਾਦ ਰਹੋ। ਡੰਡੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨੀ ਤੈਨੂੰ ਕਾਇਮ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੈ। ਮੈਰਿਟ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ, ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ, ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ, ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ। ਜਿਹਨੂੰ ਉਰਦੂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਲੁਤਫ ਲਵੇ ਜ਼ਰੂਰ। ਇੱਕ ਫਰਦੇ ਸਾਨੀ ਮੈਂ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ। ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਅੱਜ ਹੀ ਗਦੀਰ ਦੀ ਰਾਤ ਹੈ। ਹੱਜ ਆ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਅਲੀ ਹੱਕ, ਅਲੀ ਹੱਕ, ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਮੇਰੀ। ਅਲੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਦਾ ਨੂਰ ਤੁਹਾਡੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਚਮਕਾ ਮਾਰਦਾ ਹੋਇਆ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ। ਤਾਨਾ ਮੇਣਾ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਜਿਤਨਾ ਬੋਲੇ ਹੋ, ਜਿਤਨੀ ਤੁਸੀਂ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਫਰਮਾਈ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਔਕਾਤ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਹਣੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੰਦਰ ਕਸ਼ੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਭਾਈ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਦਿਓ, ਭਾਈ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਦਿਓ। ਓਏ ਲੁੱਡੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮੌਲਾ ਦੇ, ਅਤੇ ਲੁੱਡੇ ਬੰਦੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲੇਟ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ, ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ। ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਤੁਮ ਬੋਗਜ਼ ਕੇ ਜ਼ੀਨੇ ਸੇ ਉਤਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਤੇ, ਜਿਸ ਸਮਤ ਹੈ ਸਲਮਾਨ ਉਧਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਤੇ। ਓਏ ਕੁੱਤੋਂ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀਨਾ ਵੀ ਕਿਸ ਕਾਮ ਕਾ ਜੀਨਾ ਹੈ, ਬੋਗਜ਼ ਅਲੀ ਸੇ ਤੁਮ ਮਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਤੇ। ਸ਼ੀਆ ਮੰਨਾ ਮੈਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਯਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਚਾਇਆ। ਬਣ ਮੈਦਾਨ ਗਦੀਰ ਜਾਵੇ ਸਲਮਾਨ। ਅੱਛਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਕਈ ਸਾਡੇ ਜੇ ਬੰਦੇ ਆਖ ਦਿੰਦੇ ਨਾ, ਮੌਲਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਗਦੀਰ ਵਾਲੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਕੀ ਕਰਦੇ, ਚੁੱਪ ਕਰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ। ਨਹੀਂ, ਯਾਨੀ ਬਖਨ ਬਖਨ ਦੇ ਨਾਰੇ ਲੱਗਦੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਲਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਦੇ ਉਸ ਖੁਸ਼ੀ ਨੂੰ। ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਣਾ, ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ, ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ, ਯੇ ਵਹੀ ਹੱਥ ਹੈ। ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਦਾ ਇਸ਼ਕ ਬੋਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ, ਸਦਰ ਨਸ਼ੀਨੇ ਅਰਸ਼ ਬਰੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਦਨ ਕੋ ਬੁਲਾਇਆ। ਬੁਲਾਇਆ ਪਰਦੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਰਦਾ ਬਣਾ
आसार दसते पे बी मेरे भाई आ गए। एक सलवात भेजो उची आवाज नाल। درود آل محمد دی عزت تے اچھی آواز نال سارے پڑھو سلامت رہو اے بخش سلامت رہے مالک پاک بد نظرہ تو محفوظ رکھے اور اس ذکر دے صدقے چ مالک میرے برادر اکبر سردار وسیم العباس صاحب نو حیاتی والا ماتمی فرزند عطا فرما رہے ہیں۔ کی پروگرام ہے پڑھا چھوڑ دیواں جو سر جھکا کے لیے جائیں نام کتنے ہیں حسن حسین علیہ السلام کتنے ہیں اوے خدا کے سامنے وہ کس کے ساتھ جائیں گے جنہیں خبر ہی نہیں ہے امام کتنے ہیں ہاتھ جا حیدری سارے بولو حیدری ان نہیں ہاتھ متھے تے رکھ کے چودہ نو سلام کرو حیدری آباد رہو بستے رہو یہ وہی ہاتھ ہے یہ وہی ہاتھ ہے یہ وہی ہاتھ ہے میں پہ پڑھدا غدیر غدیر قریب ہے سلمان مزاج بن کے گل وصول کرنا تے غدیر دے لفظاں دا لطف لے لو میں پیادا صدر نشین عرش بری نے اپنے بدن کو بلا پڑھ دینے ہیں بابا جی ہاتھ کیوں بندے ہو تسی حکم کرو نوکر جو آئے ہی نوکری واسطے درجات بلندوں میں قبلہ کمبر صاحب دے یہ وہ قصیدہ ہے جس قصیدے نو ڈھیر سارے مولا دے مداخانہ پڑے اور میں باجی اکثر ممبر تے گزارش کرنا مولا دے جڑے ینگ مداخان ہیں نا اس دور دے لائیو جا رہی ہے مجلس میری انہاں اگے اپیل ہے کہ بزرگ ذاکران دا کوئی نہ کوئی لفظ کوئی نہ کوئی ربائی کوئی نہ کوئی قصیدہ کوئی بند کوئی ایک لفظ انہاں دا نا لے کے تاکہ جڑی نوی نسل ہے انہاں نوں نہ ذاکرین دیاں خدمات یاد رہے۔ چپ کر گئے ہو ایسا ہونا چاہیے نا کیسے کیسے لوگ گزر گئے جی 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 اور انہاں نوں پھر خراج تحسین پیش کرنا چاہیے نا اگر ساتھ دیو تو ایک سطر میں قبلہ قمبر صاحب دے درجات دے بلندی واسطے میں سنا وا تھانو آو دسا تاکوں عرشاں تے کیا ویکھے آئے آو دسا رحمت ختمی مرتبت سیدہ دے پاک بابا وجہ تخلیق کائنات زندہ بندہ میں نے ویکھے نبی اکرم معراج تو واپس آئے صحابہ اکٹھے ہو کے آ گئے اللہ دا نبی معراج تے گئے او سانوی دسو جتھا کیا نے آو دسا
سلہ کے آلے ہوں اللہ دی کلی رحمت صاحب بیچ بے کے جڑا جواب دیتا سنا با بھائی آ گئے سیدہ دے عباس جی دکھیاں دی آس شبیر فرمیندن غازی امل بنی اندر جانا ہاتھ بن کے آدھے مولا کیا حکم ہے میں نے ویک چاچا بس آئے بے کیفیت دنا اپنا نہ روے باروں آ کے کوئی نہیں روندا شبیر فرمیندن میرا شیر عباس میرا لکھن تے ڈھیر عباس میرا بابے دی شکل والا ویر کاغذ قلم چاؤ عراق دے مسافراں دی فہرست لکھ بھلا ہوے تیرا بھلا ہوے جس ہائے کیتی ہے مانے آلیا دور دا مسافراں تیرا مہمان ہاتھ بن کے منت پیا کرے نہ محرم قریب ہے کوئی بھی ذاکر غلطی یاری دی کرے ڈھا مار کے رونق پا کوئی بزرگ زادار میرے تے سوال کرے علی عمران ہاتھ کیوں بننے نہیں ہاتھ اس واسطے بننے نہ سوچ کے رونق کر نہ وت نہ ٹر دی نہ جنگلیں چرول دی آفرین بھائی ادب دیاں دو سطرہ پڑھنی ہے جانا مصائب دے عاشق لوگ بیٹھے شبیر فرمیندے عباس جی دکھیاں دی آس کاغذ قلم چاہ عراق دے مسافراں دی فہرست دے لفظ نوں ذرا محسوس کرنا ام البنین دے چن کاغذ قلم چاہے مولا کیا لکھا ہائے انج کری جیویں جنازہ اٹھدا پیا ہوئے شبیر غازی دی داڑی چم کے فرمیندے لکھ زینب تے کلثوم رقیہ نہ نہیں لکھنا صغرا دا لکھ فاطمہ کبرا معصوم سکینہ لکھ زینب تے کلثوم رقیہ تے نہ نہیں لکھنا صغرا دا لکھ فاطمہ کبرا معصوم سکینہ نال لکھ جانا لیلا یار بہت بڑا پلیٹ فارم ہے عزاداری دا چوتھی سطر بندی سننا لواستے
ختم ایک لفظ جے محسوس کرو ایتھے میں اپنے بھائی نو ممبر دینا ہمیشہ کوشش کیتی ادب نال پڑھا کوئی ایسا لفظ میرے منہ چوں نہ نکلے جندے تے تو تے رویں تے شام علی بی بی ناراض ہوئے جڑے ادب دی ذاکری دے قائل ہو جھولی پھیلا توں بھی پن میں بھی پن مانے علی شبیر جو فرمائے غازی لکھ زینب کلثوم رقیہ دنا جھوٹ بولا مجرے مواں ممبر دی قسم اے عباس لکھ دے کچھ نہیں کاغذ قلم ہاتھ چے شبیر دے چہرے والے پاسے ام البنین دا چن ویدا تے روندا سر جھکاوے جڑا ماتمیت ہوندی ہائے نہ نکلے ممبر دی قسم اے اللہ دی حجت اے سخی حسین جڑے بھرا او دے چہرے دی حالت دچھی اے سر تے ماتم دا پرسا دی وے جوانو عالیہ دا ویر غازی دی داڑھی چمکیا در غازی روندا کیوں اے پی پی آپ لکھایا تے ملک وچ میرے حصے دے بڑے پرسے ہوئے مکی مجلس میں کدی آکھے نہیں ڈر لگدا ہے پہلے ازادار آباد دے وچ ذاکر مر جانا زندگی دا پتہ نہیں اج ہولی پھیلا تے پرسا ہو جاوے اے سامنے علم نشان ہے آ میں تین وفا دسا تیرا مہمان حسین دا ذاکر ہاتھ بن کے منت پیا کرے نہ وہ بندہ واجب سمجھ کے ہائے کرے جڑا عباس مولا دی حاضری پکا کے مندا ہے مانے والے وہ بندہ واجب سمجھ کے ہائے کرے جن دے گھر دی چھت تے علم نشان ہے ماتمیاں دے چہرے دی زیارت کرنا چاہنا جڑے ادب دی ذاکری دے قائل ہو شبیر فرمیند غازی لکھ زینب کلثوم رقیہ دا نام نہیں آیا جن ماتم دا وے نہ وے ممبر دی قسم اے غازی تو کاغذ قلم ڈھے پیا ہے بنین دا چان شبیر دے پیرا تے متھا مار کے آدھا تو لاؤ محفوظ دا کاتب ہے تیرے ہاتھ وچ کل تقدیر ہے غازی آدھا میں نو زینب لکھنا نہیں آدھا تو آپ چاکار تحریر ہاتھ نال تیرا سینے تے نہیں